बहुत बहुत स्वागत है आपका इस खास कार्यक्रम में। मैं हूं आरफा खानम शेरवानी। बेहद खास मेहमान इस चर्चा में भाग लेने के लिए मेरे सामने इस वक्त मौजूद हैं। आप जानते हैं ये संकट सिर्फ ईरान का संकट नहीं है, सिर्फ इजराइल और अमेरिका की लड़ाई नहीं है। पूरा खित्ता, पूरा जो रीजन है वेस्ट एशिया का, वो बुरे तरीके से मुतासर या इम्पैक्टेड हो चुका है। और इस वक्त मेरे साथ सीधे जुड़ रहे हैं खालिद अलमीना साहब। विकिपीडिया बताता है कि आपकी पैदाइश 1954-55 के आसपास हुई है। 40-50 साल कम से कम आपको जर्नलिज्म करते हुए हो गए हैं। गल्फ न्यूज में आप उस वक्त हुआ करते थे। 1980 में आप चीफ एडिटर बन चुके थे। 1982 में, जिस साल के आसपास मेरी पैदाइश हुई थी, तो एक जमाना पूरा आपने देखा है सऊदी अरब में रहते हुए, और सऊदी अरब के आसपास तमाम आपने जर्नलिज्म किया। आप बेहतरीन उर्दू बोलते हैं। देखने में लग रहा है कि एक शेख के कपड़े, पूरे सऊदी कपड़े पहने हुए हैं आपने, लेकिन बेहतरीन उर्दू बोल रहे हैं। मैं उम्मीद करती थी कि आपसे किसी उस रोज बातचीत होती जब माहौल बेहतर होता। लेकिन ये बताइए, अभी आप कैसे हैं और अभी माहौल सऊदी अरब में किस तरह से नजर आ रहा है? यस, एक करेक्शन है। मैं एडिटर इन चीफ अरब न्यूज़ का था फॉर अ लॉन्ग टाइम, देन सऊदी गज़ट। गल्फ न्यूज़ में मैं लिखता हूँ। ये माहौल जो यहाँ है, सिचुएशन क्वाइट काम। एज यू नो, सऊदी अरेबिया इज़ अ बिग कंट्री। हम 1200 मील दूर हैं जहाँ से गड़बड़ हो रही है। एंड आई थिंक पीपल आर काम, क्योंकि जो डेली नीड्स जिनके लोगों के हैं, जैसे आपके social needs, food, water, security, all is there Jeddah में, and things are okay from our side. लेकिन at the same time, जैसे आपने कहा कि we are worried कि जो हो रहा है, जो जंग हो रही है, जो मार जो हो रहा है, it might spill over or even reach up to your place. It's not a good situation. खालिद अलमीना साहब, ये बताइए कि फिलहाल अभी अभी जब हम लोग बात कर रहे हैं, खबर ब्रेकिंग न्यूज फ्लैश हो रही है कि दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट के तमाम जो ऑपरेशंस हैं वो रद्द कर दिए गए हैं। अथॉरिटीज कह रही हैं डू नॉट गो टू द एयरपोर्ट, एयरपोर्ट मत जाइए। तो हालात तो काफी इमरजेंसी वाले, हम हिंदी में कहते हैं आपातकालीन जो हैं, बिल्कुल पूरे तरीके से हालात हो रहे हैं। ये पूरे खित्ते को आप किस तरह से देखते हैं? खासकर मैं उन लोगों के लिए भी काफी फिक्रमंद हूँ। ये बात नहीं है कि मुझे अरबी लोगों की फिक्र नहीं है, लेकिन मैं 1 करोड़ हिंदुस्तानियों की भी परवाह कर रही हूँ जो इस वक्त आपको देख रहे हैं यहाँ पर। मुझे बताइए, इससे पहले कि मैं ईरान की जो लार्जर ये क्राइसिस है उस पर आपसे बातचीत करूं, कि जो 1 करोड़ के करीब हिंदुस्तानी पूरे इस खित्ते में रहते हैं, उनके लिए क्या ये फिक्र का लम्हा है? बिल्कुल, उनके लिए भी फ़िक्र है कि आप जानते हैं कि जो सब गल्फ़ में जो लोग आए हैं, वो हमारे गेस्ट हैं, हमारे भाई हैं, फ्रॉम एनी नेशनैलिटी, फ्रॉम एनी रिलीजन। उनका भी फ़िक्र है। ये खुदा न ख़ास्ता इनके जॉब्स जाएँगे, इकोनॉमिक डिप्रेशन होगा, दे हैव टू गो बैक। तो कितने फैमिलीज़ इंडिया में इस पर इफ़ेक्ट होंगे। तो हम सब दुआ करते हैं कि ये दिस थिंग विल एंड सून, बिकॉज़ इसकी इकोनॉमिक आफ्टरमैथ इज़ गोइंग टू बी वेरी सीवियर। यानी जैसे आपने कहा, ये आपके एयरपोर्ट बंद हैं, अदर एरियाज, सी लेन्स बंद हैं। कितने सेलर्स इंडिया से, कितने लोग काम करते हैं, टेक्नीशियंस फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड। सो जो हमारा खौफ है इज़ नॉट फॉर अरब पीपल एंड ऑल, इट्स अ ह्यूमैनिटेरियन इशू। और ये जो सब हुआ, आप जानते हैं कि मालूम था ट्रंप को, छोड़ दे आप नेतन्याहू को, वो बदमाश आदमी है। नेतन्याहू इज़ नॉट अ नाइस कैरेक्टर, लेकिन ट्रंप जो था, ही न्यू द कोलैटरल डैमेज जो होगा, इसके आफ्टर इफेक्ट्स बंद होएगी, ये होगा, लोग मरेंगे। तो आई थिंक दे स्टिल वेंट। सो ये मुजरिम ये लोग हैं दोनों। जी हाँ, ये दोनों मुजरिम हैं। और आपके जो सऊदी फॉरेन मिनिस्टर हैं, काफी मैं कहूंगी उनका बड़ा बहादुरी वाला बयान आया है। उन्होंने कहा है कि नेतन्याहू पूरे तरीके से वायलेंस चाहते हैं, वायलेंस को पसंद करते हैं, उन्हें अमन नहीं चाहिए। ये बड़ी, मैं कहूंगी सऊदी अरब के हिसाब से देखा जाए, आपके तो करीबी ताल्लुकात हैं अगर कारोबारी ताल्लुकात देखा जाए, लेकिन मुझे लगता है कि आम आवाम में क्या बहुत फिक्र का माहौल है? सऊदी जो मिनिस्टर हैं, फॉरेन मिनिस्टर, उनके इस बयान को आप कितना अहम मानते हैं? नहीं, हम अहम मानते हैं, बिकॉज एवरी वन नोज द राइटिंग वॉज ऑन द वॉल। आप जानते हैं कि 3 साल से जो गज़ा में हो रहा है, कितने लोगों ने इसे प्लीट किया। तो ये नॉट ओनली ही इज़ अ वायलेंट मैन, ही इज़ अ मर्डरस मैन। ही हैज़ बीन डिस्क्राइब्ड कि ये साइकोपाथ है, यानी बाय अमेरिकन ऑल्सो, नॉट यहाँ की। मैं जो आपको कोट दे रहा हूँ सब अमेरिकन न्यूज़पेपर और वेस्टर्न न्यूज़पेपर से। तो जो हुआ गज़ा में, जो हुआ ये, और ये लार्जर स्कीम,
میں کنسپریسی تھیوریز میں مانتا نہیں ہوں، لیکن ان دس کیس یہ دونوں مل کر ٹو اٹیک دا گلف اکانومیز. آپ خود دیکھیں، آپ دبئی گئے، انڈینز کتنے جاتے ہیں، کلین سٹیز، پورے گلف میں تقدم، پروگرس ہو رہا تھا. اب یہ جو دھمکی ہوئی، سو دس ول بی ٹوٹلی اسٹاپنگ اینی پروگرس. جو بھی پروگرس ہو رہا تھا ایٹ لیسٹ 3-4 سال کے لیے، ابھی یو ہیو ٹو ڈو آپریشن ٹو کلیئر اپ ایوری تھنگ. بہت اہم بات کہہ رہے ہیں اس وقت، اور آپ کی اسی جواب میں ایک سوال چھپا ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو گلف اکانومی ہے اس پر حملہ ہے. اس بارے میں کچھ بتائیے، آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ کیا اسرائیل اور امریکہ مل کے گلف کی اکانومی کو ختم کرنا چاہتے ہیں، تباہ کرنا چاہتے ہیں؟ اسرائیل یس 100%. امریکہ بائی ڈیفالٹ، کیونکہ اس کو اگر وہ امریکہ کے فرینڈز ہوتے ہیں، اور ابھی بھی 4 مہینے کے پہلے ان کو $470 ملین کی بوئنگ ملی. آپ جانتے ہیں ٹرمپ کو فرام قطر، ان کو ان کے ایئر فورس 1 اتنے ان کو کانٹریکٹس مل رہے تھے، لیکن اتنا وہ اس کا غلام بن گیا ہے آپ کے یہ نتن یاہو کا، اینڈ ہی از آن دا پے رول آف دا زائنسٹ. میں صاف میری میڈلسن نے اس کو 150 ملین دی، پھر دوسروں نے دیا. تو ایٹ دا سیم ٹائم میرے خیال میں اس کا مینٹل بیلنس بھی از ناٹ پراپر، کیونکہ وہ ہر وقت جوکس کرتا ہے تو لوگ ہنستے ہیں کہ یہ ٹرمپ یہ ہے وہ ہے. وہ جا کے وینیزویلا میں آپ جانتے ہیں وہ ایل سلواڈور کو دھمکی دیا، گرین لینڈ کو آکوپائی کرنے مانگتا ہے. سو آل دیز آر ناٹ دا کوالٹیز آف اے اسٹیٹس مین. اور رائٹ ونگ کے جو میگا میک امریکہ گریٹ اگین، اور جو رائٹ ونگ فیشسٹ پارٹیز جو ہیں، ٹیکنیکلی یہ فیشسٹ ہیں، کیونکہ یو آر آئدر وتھ می اور اگینسٹ می. یعنی لوگ کہتے تھے بش اور بلیر شیطان ہے، یہ تو ڈبل شیطان ہے. اس کے علاوہ خبریں یہ بھی آ رہی تھیں کہ سعودی عرب میں جو آئل ریفائنری ہے اس پر حملہ کیا گیا، اور آئل ریفائنری یعنی ارامکو، آپ سوچئے دنیا کی سب سے بڑی کمپنیوں میں سے ایک ہے، اور اگر میں غلط نہیں ہوں تو دنیا کی سب سے بڑی آئل کمپنی ہے، اور اس کو اس کا کام کاج، اس کا آپریشن بند کرنا پڑا. لیکن خبر یہ بھی آ رہی ہے کہ موساد کے ایجنٹس باقاعدہ سعودی گورنمنٹ نے ان کو گرفتار کیا. اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ یہ اپنے ایجنٹس اور اپنے جاسوس بھیج رہے ہیں وہاں پر اور ایران پر الزام لگا رہے ہیں. یہ انفلٹریشن جو ہوا ہے تھرو یو اے ای، کیونکہ آپ ایک چیز آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ دا اسرائیلی ہیز ڈوئل نیشنلٹی. تو یہاں جب آتا ہے ہی ڈز ناٹ کم ایز اسرائیلی، وہ برٹش پاسپورٹ سے آتا ہے، آسٹریلین پاسپورٹ سے آتا ہے، جرمن پاسپورٹ سے آتا ہے. تو یہ آ کے جابس کرتے ہیں، یہ کرتے ہیں تھرو آؤٹ دا گلف، اور یہاں بھی نہیں، سب جگہ. آپ انڈیا میں بھی ہوئیں گے آپ کے موساد ایجنٹس، یو نیور نو، کیونکہ ان کی نیشنلٹی ڈبل ہے. تو یہ بھی ہوا ہے. لیکن اس سے زیادہ جو مس انفارمیشن اور ڈس انفارمیشن یہ لوگ کر رہے ہیں ٹو کریٹ اے ویج. میں نے یہ بھی کہا کہ جو ڈرونز آ رہے ہیں سم آف دا پلیسز، یہ میرے خیال میں روگ آپریشن ہے، کیونکہ ایرانین گورنمنٹ نے خود کہا، فارن منسٹر نے خود کہا، اور میٹنگز ہو رہی تھی کہ دے آر ناٹ رسپانسبل فار دس. لیکن آج کل تو آپ جانتے ہیں ڈرونز، بچے کے پاس بھی ڈرونز ہوتے ہیں، یو کین پٹ اینی فائر کریکر، آپ کے گھر بھی بھیج دوں گا. سو اٹس ویری امپورٹنٹ یہ کہ ان دی ایبسنس آف یہ ریئل کمانڈ اسٹرکچر، پریزیڈنٹ مر گیا، وہ مر گیا، کمانڈر ان چیف مر گئے، تو شاید 4-5 یونٹس ادھر کے ادھر کے انفلٹریٹڈ بائی موساد اور روگ آپریشنز ایرانیز جو جانتے نہیں ہیں، تو وہ لوگ پھینک رہے ہیں رائٹ اینڈ لیفٹ. میں اگر آپ کی بات کو ٹھیک طریقے سے سمجھ رہی ہوں، آپ بہت بہترین طریقے سے بات کر رہے ہیں پہلے سے ہی، لیکن تھوڑا اور صاف کر لیتی ہوں اس بات کو اپنے جو ہمارے ویورز ہیں ان کی نالج کے لیے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 2 پاسپورٹ چونکہ ہوتے ہیں اسرائیلیوں کے پاس، ایک جو بھی یہودی پیدا ہوتا ہے اس کو آٹومیٹیکلی اسرائیل کی جو ہے سٹیزن شپ مل جاتی ہے، یہ بات تو ہم سب جانتے ہیں. تو اس لیے وہ پاسپورٹ چھپا کر اور اپنے برٹش یا امریکن یا دوسرے پاسپورٹ پہ وہاں پہنچتے ہیں. اور جو گرفتاریاں ہو رہی ہیں وہ اس بات کو لے کر صاف طور پہ اشارہ کرتی ہیں کہ جو حملہ، یعنی کہ سعودی عرب پر اگر ایران کا حملہ ہوتا ہے تو سعودی عرب ہوسٹائل ہو جائے گا ایران کے لیے. تو یہ دشمنی پیدا کرنے کے لیے موساد کے ایجنٹس کا، ان کے جاسوسوں کا استعمال کر رہا ہے اسرائیل. ایک یہ اور ایک ویسٹرن میڈیا کوشش کر رہا ہے. آپ جانتے ہیں لاسٹ 2-3 ایئرز میں شہزادہ محمد بن سلمان نے کافی آؤٹ ریچز کیے ہیں ٹورڈز تہران. سعودی ڈیفنس منسٹر گئے، ایمبیسڈرز ہیں، اور کافی علاقات، اور کوشش ہو رہی تھی ٹو ہیو اے ایون بیلنس ریلیشن شپ بٹوین بوتھ دا کنٹریز. لیکن یہ جو کر رہے ہیں ٹو ڈیوائڈ. اور سعودیز، کل میں نے ایک رپورٹ پڑھی کہ آر اسٹل ہیونگ
سم کائنڈ آف جیسے آپ آؤٹ ریچ ایران کے ساتھ. اور یہاں کے لوگ کو بھی معلوم ہے, ایون اندھے آدمی کو بھی معلوم ہے کہ یہ جو ہو رہا ہے یہ ڈیلیبریٹلی اٹیمپٹ ہے کہ دونوں دیشوں میں there will be division. Everybody knows کیا فائدہ ہوتا ہے ایران کا جب وہ سعودی عرب کے ارامکو پر حملہ کریں یا ڈیمیج کریں. کیا فائدہ ہوتا ہے جب وہ مارتے ہیں. ہمارے پاس کیٹیگریلی دیر آر نو امریکن بیسز, یہ تھے ڈیورنگ دی گلف وار. اس کے بارے ایران نے بھی خود کہا, اور ایران فورن منسٹر میں نے ایک کلپ میں دیکھا, اس نے کہا کہ وی ڈڈ ناٹ سینڈ, ہم نے یہ نہیں بھیجا ہے آپ کے طرف کوئی. لیکن تھنگز آر ہیپننگ. لیکن ایک اور چیز, ایرانین گورنمنٹ شوڈ کم آؤٹ مور, وہ زور سے اپنا اسٹینڈ بتائے اسٹیٹمنٹ, اور کہ کہے وی آر ناٹ ہارمنگ یو. ایک یہ ہے. سیکنڈلی انہوں نے جو بھیجا دوسرے اس میں اس پر کمنٹ نہیں کرتا ہوں بیکاز دس از دیئر پوائنٹ آف ویو, لیکن یعنی ایران کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا ہے کہ سعودی عرب پر وہ ڈرونز یا میسائلز بھیجیں. اور آگے بڑھنے سے پہلے ایک ادنا سی گزارش کہ آپ ممبر بنیے میرے چینل کا عارفہ خانم شیروانی. اگر آپ ممبر بنتے ہیں, آپ کے سمرتھن سے آپ میرا ہاتھ مضبوط کریں گے, اتنا مضبوط کہ میں ستہ کا کالر پکڑ کے سوال پوچھ سکوں گی, اور جو ہمارے سمودائے میں حاشیے کے جو طبقے ہیں ان کی آواز اٹھا سکوں گی. آپ یقین جانیے آپ کا ایک چھوٹا سا سہیوگ میرے لیے اتنا بڑا ہوگا جس کے لیے آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے. تو ظاہر ہے وہ تو دباؤ بنانے کے لیے بھیجتا ہے ڈرونز یا میسائلز کے سعودی عرب پھر کہے گا امریکہ سے کہ بھئی آپ ایسا ہمارے اوپر کیوں کر رہے ہیں, اور امریکہ سے سعودی عرب کے تعلقات خراب ہوں گے, امریکہ سے یو اے ای کے تعلقات خراب ہوں گے. اور ظاہر ہے اب ایران جو ہے امریکہ میں جا کے تو حملہ نہیں کر سکتا, وہ اسرائیل میں حملہ کرے گا, یا فرینڈلی کنٹریز میں بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم وہاں کے شہریوں پہ حملہ نہیں کر رہے ہیں, ہم تو صرف ان کے جو ملٹری بیسز ہیں اس پہ حملہ کر رہے ہیں. ایک بات اور کہی جا رہی ہے المینا صاحب کی سعودی عرب اور ایران کی جو ایک رائیولری ہے, یہ تو خیر کسی سے چھپی نہیں ہے کہ پورے علاقے کے ایک لیڈر کے طور پر اپنے کو اسٹیبلش کرنے کے لیے ایک یہ بات کہی جا رہی ہے, اور مجھے درست کیجیے اگر یہ غلط ہے, کہ کیا سعودی جو حکومت ہے یا سعودی جو عوام ہے, کیا وہ یہ چاہتے ہیں کہ ایران کمزور ہو جائے اور اس پورے خطے کا بڑا نیتا اور شہنشاہ بن جائے سعودی عرب, اور اس لیے بھی وہ اکسا رہا ہے امریکہ کو کہ اچھا ہے ان کو ایسا کیجیے آپ. آئی ڈونٹ تھنک سو کہ شاہنشاہ بن جائیں یا کچھ, کیونکہ سعودی عرب بائی نیچر ان کے آف ہیونگ مکہ اینڈ مدینہ بینگ دا اسپرچول لیڈر آف دا مسلم ورلڈ, اور کافی انہوں نے کیا نہ, اس پر کس پر اٹیک نہیں کیا. تو رائیولری تو ہوتی ہی ہے بھائیوں میں بھی, لیکن اتنے جو انہوں نے ایگزیجوریٹ کیا ہے کہ رائیولری بٹوین سعودی عربیہ. کل بھی کس نے پوچھا کہ سعودی عربیہ وانٹس ڈومینیشن, میں نے کہا نہیں, وی وانٹ پیس اینڈ آل, کیونکہ ڈومینیشن کمز وتھ فورس and we don't want to use force. After all, یہ بھی ہمارے بھائی ہیں. They are only 40 miles away from the nearest eastern port میں, اگر سعودی عرب کے 20 minutes کی فلائنگ ہے, دبئی سے بھی 20-35 minutes کی بورڈرز آتے ہیں. So they don't need that. And at the same time یہ ایک چیز ثابت ہوئی confirmed کہ America is not an honest partner nor an honest broker. سعودی آفیشلز نے بھی کہا, پرنس ترکی الفیصل نے کہا کہ he was surprised, میں اس کو کوٹ کرتا ہوں, کہ that Donald Trump would not be surprised with the events. یہ جو ہیں collateral damages جو ہیں, کتنے لوگوں کے, جیسے آپ نے کہا humanitarians ہے, کتنے لوگوں کے جابز جائیں گے, کتنے بزنسز بند ہو جائیں گے, even if the war stops today. اور ان کے ہاتھ میں ہیں یہ ٹرمپ کے کہ ٹو اسٹاپ دا بامبنگس ٹوڈے, لیکن وہ نتنیاہو ان کو بلیک میل کر رہا ہے, وہ اس کا ایک دم غلام بن گیا. اینڈ آئی سیڈ اوپنلی, یعنی جیسے پرنس ترکی الفیصل فارمر ڈیفینس, یہ فارمر ایمبیسڈر, فارمر انٹیلیجنس چیف نے کہا ہو از ویگنگ دا ڈاگ, دا ٹیل, جیسے کتا ٹیل کو چلا رہا ہے یا وہ چلا رہا ہے. سو اٹس ویری ویل obvious that نتنیاہو کا کوئی ہولڈ ہے, اتنا ہولڈ ہے, ایپسٹائن فائل ہو یا کرپشن فائل ہو ٹرمپ پر, ٹرمپ کچھ نہیں کر سکتا. ایک پیس پریزیڈنٹ کے طور پر چناؤ انہوں نے لڑا, الیکشن لڑا, اور دیکھیے وار پریزیڈنٹ بن گئے ہیں. کتنی الگ الگ انہوں نے ہر جگہ مہانے کھول دیے ہیں جنگ کے. بڑی حیرانی کی بات ہے. میں دہرانا چاہتی ہوں جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نیتنیاہو کے
बेंजामिन नेतन्याहू के गुलाम बन गए हैं, और क्या वजह है इस ब्लैकमेलिंग की, ये तो ये दोनों ही जानते होंगे, या खुदा जानता है कि क्या वजह है कि ये इतनी गुलामी कर रहे हैं। मैं ये भी कह रही हूँ आपसे अभी कि फिलहाल सऊदी अरब की एक ऑफिशियल ने ये भी कहा कि अपने आप को सिर्फ इजराइल को बचा रहा है जो अमेरिका है, और हमें देखिए ईरान के रहमो करम पर छोड़ दिया है। एक तरह की हेल्पलेसनेस उनके एक सेंटेंस में नजर आई। इसके अलावा जो ये आपके बिजनेसमैन हैं यूएई के, जो अरबपति हैं खलफ अहमद अल हब्तूर, आप उन्हें जानते होंगे, उन्होंने बाकायदा एक ओपन लेटर लिखा है डोनाल्ड ट्रंप को और कहा है कि आपने हमें इस जंग में क्यों घसीटा है। तो ये पूरा जो एक बिजनेस कम्युनिटी है उसमें जो बेचैनी नजर आ रही है, ये भी बड़ी हैरानी की बात है अलमीना साहब। और यहाँ पे मैं ये भी अपने दर्शकों को बताना चाहती हूँ कि खुद डोनाल्ड ट्रंप, उनकी फैमिली, उनका बेटा, वो खुद, उनकी बीवी, उनकी बेटी, सब सऊदी अरब के साथ कारोबार करते हैं और बड़े अच्छे आपके रिश्ते रहे हैं। उनकी विजिट तक बड़ी ही अच्छे तरीके से, देखिए आपके ऐसा लगा बड़े बहुत आन बान शान के साथ सऊदी अरब पहुंचे और बड़ी अच्छी अच्छी बातें भी उन्होंने कही वहां। लेकिन बातों में और एक्शंस और अमल में काफ़ी फ़र्क है। जो भी ये कह रहा है करता है इसके ऑपोजिट। एक तो इसने खुद फर्स्ट इलेक्शन जो पहले प्रेसिडेंट जब के लिए वो रन कर रहा था, उसने अपने कैंपेन में मुसलमानों को गाली दिया, कहा ये हेटफुल पीपल है, और ये लोगों को उसने चढ़ाया। लोग ने गाली दिया उसको कि वाई आर यू डूइंग दिस। लेकिन मुसलमानों को जो गाली देते हैं, लेकिन मुसलमान मुल्कों में जाके वो बिजनेस करते हैं। तो ये इसकी माइंडसेट, और ये मेरा जो रिप्लाई बहुत लोगों को समझना चाहिए मैं क्या बोल रहा हूँ, कि एक तो आप तो गाली देते हैं, ये हैं, तो इवन द अदर पीपल जो सोच रहे हैं, तो यू हैव टू फाइंड आउट फॉर योरसेल्फ। लेकिन वो एक्सपोज हुआ अमेरिका में, लेकिन द डैमेज इज डन। इसने इतना डैमेज किया है, कोलेट्रल डैमेज, डायरेक्ट डैमेज, इनडायरेक्ट डैमेज जो भी हुआ है बहुत। आप नहीं जानते हैं कि जब मैंने सुना दुबई एयरपोर्ट बंद, 3 लाख आदमी एयरपोर्ट में हैं, इनके प्रोजेक्ट्स बंद हुए, तो आई थिंक जो ये बिगेस्ट डेविल, सबसे बड़ा शैतान, ये ऑफ कोर्स नेतन्याहू के खुद अपने एम्स है, अपना गोल है कि टू ग्रेटर इसराइल का, लेकिन इसने ये जो है इसको मदद किया। अब अगले मैं दो सवाल आपसे पूछना चाहती हूँ, और आखिरी सवाल। पहली बात तो ये है कि जो इन्वेस्टमेंट्स है अलग अलग अरब मुल्कों में, जो लोग हैं वो अमेरिका से इन्वेस्टमेंट अपना वापस मंगाना चाहते हैं और वापस ले रहे हैं, ये फैसला वो लोग ले रहे हैं। तो ये क्या एक बड़ा धक्का अमेरिका के लिए हो सकता है इस जंग को वापस लेने का? उसके बाद मैं आपसे ईरान के जंग पे भी सवाल पूछूंगी, लेकिन ये बताइए कि ये जो अलग अलग बिजनेसमैन और इवन जो अरब की हुकूमतें हैं वो कह रही हैं कि हम अपना इन्वेस्टमेंट विड्रॉ करेंगे, वापस ले लेंगे, ये सिर्फ एक इकोनॉमिक कंसिडरेशन है या कोई पॉलिटिकल प्रेशर भी है अमेरिका के ऊपर? नहीं नहीं, इट्स एन इकोनॉमिक कंसिडरेशन। अमेरिका अभी आप ये देखिए, नो बडी नाउ बिलीव्स इन अमेरिका। मैं जानता हूँ, मेरे एक हमसाया हैं, नेबर हैं, उन्होंने कल अपना फ्लैट अमेरिका में फॉर सेल किया। नो बडी वॉन्ट्स टू गो। इतने लोग जाते थे, इतने ये लोग करते थे। स्टूडेंट्स नाउ चाहते हैं कि हम स्पेन में पढ़ेंगे, जर्मनी में पढ़ेंगे, चीन में पढ़ेंगे। लेकिन अमेरिका जैसे ग्लैमर लैंड ऑफ डेमोक्रेसी, लैंड ऑफ ये ह्यूमन राइट्स, आपने देखा गजा ने इनको ख़त्म कर दिया, बर्बाद करा दिया। और अभी आके नियरर टू होम दुबई में, कतर में, ये कौन है पागल जो को बोलेगा कि मैं अमेरिका जाके वहाँ इन्वेस्ट करूँगा? सो इट विल बी बोथ प्रेशर्स, इकोनॉमिक प्रेशर एंड पॉलिटिकल। मेरे ख्याल में मैं ये सोच रहा हूँ कि इवन इन अमेरिका ये इनके खिलाफ कुछ ना कुछ तो एक्शंस चलेंगे। अब आपसे आखिरी सवाल मैं पूछना चाहती हूँ, वो है ईरान की जंग को लेकर। आप ये मुझे बताइए, मैं आपसे बातचीत कर रही हूँ, जंग का ये 8वां दिन है, किस तरह तबाह बर्बादी हो रही है। बिल्कुल आप देखिए 1200 से ज्यादा लोगों का कत्लेआम कर दिया गया है। इसमें मासूम बच्चियां, स्कूल की करीब 200 लड़कियां शामिल हैं। वही कहानी दोहराई जा रही है। अस्पतालों पे हमले हो रहे हैं, एयरपोर्ट पर हमले हो रहे हैं, स्कूलों पर हमले हो रहे हैं। इस जंग को आप कहाँ जाते हुए देख रहे हैं? ये सब टैक्टिक्स है, दीज आर नेतन्याहू टैक्टिक्स, ये लोग इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। जंग कहाँ भी नहीं जा सकती है जब तक ये स्टॉप नहीं करेंगे। ये जो लॉन्ग रेंज फाइट, ये जो वॉर ऑफ एट्रिशन जिसको कहते हैं कि हम मारेंगे, ये करेंगे, इट कैनॉट गो ऑन। और दुनिया इस पर हमला ये कैनॉट डिपेंड। जंग हैज़ टू स्टॉप इमीडिएटली। बातचीत डायरेक्ट है, यूरोपियंस आर ट्राइंग टू कम इन, लेकिन जो भी यूरोप से बात करता है ये उनको गाली देता है। आपने देखा स्पेन को, स्टारमर जो उसका चमचा है उसको भी गाली दिया उसने। सो समथिंग हैज़ टू हैपन, एंड बट आई थिंक द गल्फ स्टेट्स आल्सो शुड टेल हिम कि इनफ इज इनफ,
کیونکہ یہ از گوئنگ آؤٹ آف ڈینجر. ہم تو ہیومن لائف پر جو بچے مرے پہلے دن اسکول اسٹرائک، اور یہ لوگ نے جھوٹ بولا کہ وی ڈڈ ناٹ نو. امریکنز ہر چیز جانتے ہیں، اور ان کے لوگ مر رہے ہیں. ان کے 6 جو مر گئے کویت میں، تو ان کے فوٹو لا رہے ہیں، رو رہے ہیں. تو آپ ان پر رو رہے ہیں، ان کو ہیومینٹی کے فریم ورک میں ڈال رہے ہیں. لیکن جو دوسرے مر رہے ہیں، ویدر ان ایران، ویدر ان دبئی، ویدر ان قطر، بحرین، اینی ویئر، ان پر کوئی فوکس نہیں ہے. ہر شخص کی زندگی از امپورٹنٹ ٹو ہم، ہز فیملی اینڈ ٹو دا کمیونٹی. بالکل آخری سوال کی، اب یہ جو گلف کنٹریز ہیں ان کی حکومت، عوام، آپ کے جیسے لوگ، کیا ذمہ داری ہے؟ میں تو یہ پورے یقین کے ساتھ کہہ سکتی ہوں کہ اگر ایک ساتھ آ جائیں گلف کنٹریز تو یہ وار چٹکیوں میں ختم ہو جائے گی. بالکل، دے ہیو ٹو آلریڈی. سعودی عرب بیہائنڈ دا سینس کافی کر رہے ہیں. ہمارے فورن منسٹر شہزادہ فیصل بن فرحان از ایکٹیو 24 آورس. میرے خیال میں 8 دن سے وہ نہیں سویا. پیپل آر ٹرائنگ، بٹ آپ ڈائلاگ کے لیے یو نیڈ 2 پیپل. جیسے کہتے ہیں ٹیکس 2 ٹو ٹینگو. سو یہ ڈائلاگ کے لیے اس طرف سے بھی ڈائلاگ ہونا چاہیے، اور کوئی سنے گا. لیکن امریکہ از آن اے وار کرائے. جیسے یہ شور مچانا، قتل ان کے ڈیفنس منسٹر، ان کے دوسرے منسٹر. آپ نے دیکھا وہ جو ریٹائرڈ جنرل کو کانگریس کے ہیئرنگ کے باہر نکال کے یہ کانگریس نے مارا اور پولیس نے مارا. دس از اے ریٹائرڈ جنرل، کیونکہ ہی سیڈ کہ یہ جنگ کو بند کرو. تو لیٹس ہوپ اینڈ سی، بیکاز رائٹ ناؤ کوئی بھی اینالسٹ آپ کو دنیا میں نہیں کہہ سکتا یہ کبھی بند ہوگی. سڈنلی ہی ول اسٹاپ ٹمورو، کیونکہ 2 دن کے پہلے وہ السلوڈور کے بات کہا کہ ہی از گوئنگ ٹو ہٹ دیم، ہی وانٹس ٹو کیپچر کیوبا، اور پھر یہ کر رہا ہے. اور وینیزویلا کے پریزیڈنٹ کو اس نے اٹھا دیا. سو ویری انپریڈکٹیبل. لیکن ایک اور چیز میں کہنا چاہتا ہوں کہ اٹ از ٹرو، دس از این آئی اوپنر فار دا گلف اسٹیٹس، دا گلف پیپل، دا گلف بزنس مین. ہم کو معلوم ہے کون اپنا دوست ہے اور کون ہمارا دشمن ہے، اور دوز ہو وش اس بیڈ. اینڈ سیکنڈلی وی ہیو ٹو فوکس کہ یہ ایریا میں اگر کوآپریشن نہیں ہو اور ایک دم ایک گول کی طرف، ٹھیک ہے آپ اپنا انڈیپینڈنس رکھے، آپ کی پالیسیز انٹرنل، بٹ آئی تھنک لانگ رینج میں the regional stability will only come from the regional leaders. بہت بہت شکریہ آپ کا اتنی صاف گوئی سے بات چیت کرنے کے لیے، اور بالکل ایسا لگتا ہے کہ آپ نے ہماری بھی آنکھیں کھول دی ہیں، کیونکہ گلف کنٹریز کے بارے میں بھی بہت کم اس طرف سے کمیونیکیشن ہوتا ہے. زیادہ تر ہمیں ویسٹرن میڈیا کے تھرو پتہ چلتا ہے کہ آپ لوگ کیا سوچ جی رہے ہیں. بہت بہت جی شکریہ آپ کا.